बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम व्यूअर्स को दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। बल्कि रमज़ान शरीफ की आमद आमद है और रमज़ान शरीफ के हवाले से भी मेरे मुस्लिम व्यूअर्स, प्यारे बहनों और भाइयों, सब लोगों को मुबारक शरीफ के महीने की मुबारकबाद भी देता हूँ। यकीनन खुश नसीब लोग हैं जिन्होंने रमज़ान का महीना पाया और उसमें इबादत करके अपने अल्लाह का कुर्ब जो है वो हासिल किया। तो मैं चूँकि आलम नहीं और ना ही मैं हदीसें बयान करूँगा, तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। गोड फार्मिंग की नई वीडियो लेकर आपके साथ हाज़िर हैं और आप ये कहेंगे कि ये मोस्टली लॉस जो है वो शो कर रहे हैं गोड्स का। तो भाई मेरे, जो हकीकत है उससे मुनहरफ नहीं हुआ जा सकता। हकीकत को बयान करना किसी भी दयानतदार शख्सियत का कोई भी दयानतदार शख्स हो उसका अहम फ़रीज़ा है। और बीइंग ए मुस्लिम गोट फार्मर से चूँकि इस वजह से हमारे कुछ रिलेशन भी जो है वो मुतासर हो सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद जो है वो हकीकत अपने व्यूअर्स तक पहुँचाना मेरा जो है वो एक बहसीयत मुसलमान एक फ़रीज़ा है कि मैं जो हकीकी चीज़ें हैं वो आपके सामने लेके आऊँ और हकीकी चीज़ों को आपके साथ शेयर करूँ। चूँकि आप लोग बड़ी शफ़क़त फरमाते हैं, मोहब्बत फरमाते हैं, हर किसी का जो है वो नई वीडियो देखने वाले शख्स का ये मकसद होता है कि मैं इससे कोई काम की चीज़, कोई इन्फॉर्मेशन वाली चीज़ जो है वो मैं हासिल करूँगा। अगर उसमें ही धोखा किया जाए, आप लोगों के साथ फ्रॉड किया जाए, तो फिर आप लोगों को खुद पता है, हर बंदा अपनी शख्सियत में ख़ुद से इसको महसूस कर सकता है कि इंसान को कितना दुख होता है बाद में। तो मेरे भाइयों और बहनों, मैं सीधा आता हूँ अपने पॉइंट की तरफ। ये हमारे भाई साहब हैं, नाम इनका गालिबन ये भी राना साहब हैं। तो इन्होंने इन्वेस्टमेंट कर दी तकरीबन 12 लाख की। और अब 12 लाख की इन्वेस्टमेंट करने के बाद क्या होता है, ये मोस्टली इन्होंने ब्रीड जो है वो मुख्तलिफ मंडियों में विज़िट करके परचेज़ की थी। और मैं बताना नहीं चाहता, बाद में फिर लोग नाराज़ होते हैं जी, लोगों की मुखालफत में वीडियो बनाते हैं। एक मंडी में इनके साथ जो है वो काफ़ी फ्रॉड हो गया था, जिसमें इनको कुछ कैंजी गोट्स जो हैं वो बकरे की इवज़ वो डाल दी गई। 40,000 मैक्सिमम उसका रेट डाला गया। राजनपुरी ब्रीड इन्होंने जो है वो परचेज़ की थी, जिसमें मक्खी चीने भी, कुछ गब्बन बकरियां भी, कुछ जो हैं वो बच्चों के साथ। अब अल्लाह जानता है वो बच्चे इन गोट्स के असली हैं या लगामे लगाए हुए हैं, यानी कि दूसरे पकड़ के लगाए हुए हैं, उनके साथ गोट्स के साथ मैच किए होते हैं। वो एक फार्मूला होता है ना गोट्स बेबी मैचिंग के, गोट्स की ब्रीड कुछ और होती है, बच्चा किसी और ब्रीड का होता है, तो वो दूसरी गोट के साथ लगाया जा सकता है। ये मैंने इस पर एक वीडियो भी जो है वो ऐड की थी। गो के उसमें तो थोड़े से क्रॉस के व्यूज़ थे, जिसकी वजह से वो वीडियो को जो है वो गूगल ने, यूट्यूब ने इम्प्रूव नहीं किया, तो उस रीज़न की वजह से वो वीडियो हमको हटानी पड़ी थी। तो चलते हैं पॉइंट की तरफ। वो बच्चे भी हैं साथ में। अब होता क्या है कि 12 लाख की इन्वेस्टमेंट कर दी, लेकिन इनके पास जो बेस पॉइंट था ना, गोट्स के रहने की जगह बिल्कुल नहीं थी, पहले से प्लानिंग बिल्कुल नहीं थी, और आगे जो सबसे बड़ी बात, गोट्स की फीड के हवाले से इनके पास कुछ भी नहीं था। ना इन्होंने कहीं पर चारा काश्त किया था, ना इनके पास बरसीन अवेलेबल था, ना ही इनके पास कोई खुश्क चारा या हे टाइप की या कोई तोड़ी बंडा, कोई चीज़ इनके पास नहीं थी। इन्होंने जस्ट 12 लाख रुपये लिए, उठाए और मार्केट्स में चले गए, और वहाँ पर 2-3 ना तजर्बाकार लोगों को साथ लिया, दोस्तों को, अहबाब को, रिश्तेदारों को, जिन से भी, जो भी किसी मंडी के करीब इनके दोस्त थे, रिलेटिव से, उनको साथ लिया कि आप इस इलाके के रहने वाले थे। गो के उनको गोट्स के मतलब या बकरे के मतलब उनकी मालूमात जो है वो बिल्कुल ही सिफर थी। उनको ये पता था कि ये गोट्स हैं और ये बकरे हैं, माशाल्लाह देखने में खूबसूरत हैं, बस ठीक है यार, आप इनको ले लो, कुर्बानी पे इतने का मिलता है, आप इतने का ले लो। अब मामला ये था कि जिस बंदे ने गोट फार्मिंग करनी है, उसने गोट्स में से प्रॉफिट हासिल करना है, और हर बंदा कोई भी कारोबार करता है उसमें प्रॉफिट के पर्पज़ से आता है, ना कि उसने बस शौक़ ही पूरा करना होता है। शौक़ वाले लोग अलग होते हैं, शौक़ जिन्होंने करना होता है वो उनका पार्ट टाइम शौक़ होता है। फुल टाइम वो उसको कारोबार बना के शौक़ पर ही डिपेंड नहीं कर सकते। अलहदा से कोई जॉब का सेटअप होता है, कोई और बिज़नेस होता है, तो फिर वो लोग शौक़ करते हैं महंगा।
تو اب چلتے ہیں جی ان کو لاس کیسے ہوا. تو لاس کی وجوہات میں آپ کو بتا دوں. ہم چلے گئے اس فارم پر ویڈیو بنانے کے لیے. میرے ساتھ موجود تھے وہ ایج میں تو بہت کم ہیں لیکن میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں. طیب بھائی کافی معلومات رکھتے ہیں گوٹس کے معاملے میں. گو کہ ایک بڑا ہی کامیاب گوٹ فارم کر رہے ہیں اور ان کا جو النور گوٹ فارم ہے اس کا موٹیلٹی ریٹ سردیوں میں 0 رہا ہے. اتنا کامیاب کوئی بھی گوٹ فارمر نہیں رہا جتنا وہ ہے. انشاءاللہ اس پر میں ان کا فارم وزٹ کر کے مزید ڈیٹیلز کے ساتھ یہ چیزیں ساری شیئر کروں گا کہ وہ سردیوں اور گرمیوں میں کیا فارمولے لگاتے ہیں اور کتنے انوکھے فارمولے ہیں ان کے. تو وہ فارمولے بھی انشاءاللہ میں جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم ویڈیو میں ایڈ کروں گا. لیکن اب آتے ہیں اس پوائنٹ کی طرف. اب یہ جو پوائنٹ ہے اشتیاق بھائی کا, مجھے نام ان کا یاد آ گیا. اشتیاق صاحب کا یہ جو گوٹ فارم ہے یہ کوئی کھنڈر جگہ پڑی ہوئی تھی جو اس نے چھوڑی تھی. اس کی صفائی کی یہاں پہ, چلو گوٹ کو شفٹ کر لیا, پرچیز کر کے یہ لے آئے. میکسیمم 12 لاکھ روپے ان کے خرچہ آیا اور 40 سے 50 گوٹس جو ہیں وہ اتنے میں یہ خرید کے, مطلب یہ 60 کے قریب ہیں بچے ملا کے, تقریباً 60 گوٹ بنتے ہیں. یہ 60 گوٹس تو خرید کے لے آئے. اب چارہ نہیں ہے اس کے لیے انہوں نے توڑی پرچیز کی. اب برسین نہیں ہے سبز چارے کے لیے, وہ بھی انہوں نے پرچیز کیا. ٹھیک ہے, ایک تو یہاں پر یہ لاس سٹارٹ ہو گیا. اس کے علاوہ اب اگلا مرحلہ کیا آتا ہے تو کہ بہت ساری گوٹس نے آتے ہی لڑکھڑانا شروع کر دیا. اب کچھ کو پٹھوں کی کمزوری ہے, یہ چیز بھی مینج ہو گئی. کچھ کو جو ہے موک نے آ لیا اور فروری کے اوائل میں یہ سیل کر کے ان منڈیوں سے یہ سیالکوٹ کے علاقے میں لیا. یہاں پر نمی کا تناسب جو ہے دوسرے علاقوں کی نسبت زیادہ ہے اور بارشوں کی ریشو بھی باقی پورے پاکستان کی نسبت سیالکوٹ میں زیادہ ہے. یعنی گجرانوالہ جو ہے وہ المعروف گجرانوالے کا ایک ڈسٹرکٹ ہے, گجرانوالہ ڈویژن ہے اور سیالکوٹ ہے, یہاں پر ریشو زیادہ ہے. اور نیکسٹ ٹائم کیا ہوا کہ پھر وہ تو ہلکی پھلکی بیماریاں تھیں, موک کا آنا اس کا بھی ٹریٹمنٹ ہو گیا, ساتھ میں جو ہے ڈیورمنگ بھی کی, ان کو ویکسین بھی کی, لیکن PPR کی ویکسین نہیں کی. اب 20 دن کے بعد, 1 ماہ کے بعد ان کو پتہ چلتا ہے, تقریباً 1 ماہ گزر گیا, 20 دن بعد تمہیں ملا تھا, 1 ماہ کے پتہ چلتا ہے 1 ماہ کے بعد کہ ان کی گوشت کو PPR اٹیک کر چکی ہے اور کچھ کو انٹیروٹوکسینیا بھی ہو چکا ہے. اب آپ امیجن نہیں کر سکتے, یقین کریں میرا دل اندر سے دکھ رہا ہے کہ اشتیاق بھائی کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی. اور یہ زیادتی کس نے کی ہے آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے, میں کہنا نہیں چاہتا. اور ایک خاور بھائی ہیں کراچی سے, وہ اکثر کہتے ہیں یار یہ آن لائن جو بکرے سیل کرتے ہیں یہ بڑا فراڈ کرتے ہیں. یہ آن لائن نہیں ہوا, یہ آنکھوں کے سامنے آنکھوں دیکھا دھوکہ ہے. تو یقین کریں وہ ساری کی ساری گوٹس جو ہیں انہوں نے تقریباً 3 لاکھ میں سیل کی ہیں, 9 لاکھ کا لاس ہو گیا. اب اذانیں بھی سٹارٹ ہو رہی ہیں تو میں انشاءاللہ بعد میں شروع کرتا ہوں, تو آپ دیکھتے رہیے گا. مزید پوائنٹس جو ہیں وہ میں دینے والا ہوں. اب وہ کوئی اس نے 10,000 کی دی, کچھ اس نے اللہ معاف کرے معذرت کے ساتھ 50,000 کا بکرا آپ یقین کریں گے 12,000 میں سیل کیا. تو ویورز گوٹس کو خریدتے ہوئے اپنا جو آپ نے پائی جوڑی ہوتی ہے, کسی بھی کاروبار میں انویسٹ کرتے ہیں تو آپ یہ سوچ لیا کریں. ہم لوگ سوچتے ہیں, ایک بات کو یاد رکھیں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا مومن بار بار ایک ہی سوراخ سے نہیں ڈسا جا سکتا. تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنے ظالمانہ تجربے سے سیکھتے ہیں اور کچھ لوگ جو ہیں وہ دوسرے لوگوں کے تجربے سے سیکھ کر عقل مند ہو جاتے ہیں. یہ بھی غالباً جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, یہ 9-10 کے سلیبس میں یہ باتیں جو ہیں وہ عموماً ایڈ کی ہوتی ہیں بچوں کو سمجھانے کے لیے بھی, اور کچھ نئی زبان سے عام آہنگی کے لیے بھی بتائی جاتی ہیں, ان کی انفارمیشن کے لیے بھی اور زندگی کے لیے بھی یہ چیزیں سبق ہوتی ہیں. کہ موسٹلی بندے کو چاہیے کہ اپنے نئے تجربات کرنے کی بجائے اشتیاق صاحب کی طرح کہ یقین کریں 9 لاکھ روپیہ ڈبو دیا ہے جس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, وہ نان ریکوریبل جو ہے وہ لاس ہوا ہے. بعض اوقات ہوتا ہے نا آپ کی تھوڑی سی لاس ہوتا ہے تو ریکور ہو جاتا ہے, لیکن اشتیاق صاحب نے نان ریکوریبل لاس کر دیا. تو آپ لوگ بچیں. ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ سارے نئے گوٹ فارمرز یا پرانے ہیں اس دھوکے سے بچیں. عمومی طور پر جو ہے وہ کہتے ہیں نا ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی, تو اس چیز کو آپ نے خیال رکھنا ہے. ہر چمکتی چیز کے پیچھے نہیں بھاگنا, اس کے خد و خال ہر طریقے سے جائزہ لیں.
آپ کا راس المال جو ہے وہ آپ کا ہے، جو آپ نے انویسٹ کرنی ہے، وہ کسی اور کا نہیں ہے. آپ کا اتنی دیر تک ہے جب تک آپ اس کو انویسٹ نہیں کرتے تھے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ حاضر ہوں گے پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اذانیں سٹارٹ ہو چکی ہیں تو چلتے ہیں نماز کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.